بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم ناظرین گرامی آج ہم اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی سٹائلش بٹر فلائی سینڈلز کے ڈیزائن لے کے حاضر ہوئے ہیں اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب اور دیکھتے ہیں خوبصورت سٹائلش آؤٹ سٹینڈنگ بٹر فلائی سینڈلز کے ڈیزائن ناظرین گرامی اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا تاکہ آپ بٹر فلائی سینڈلز کے بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز اس ویڈیو میں دیکھ سکیں یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت ڈیزائن اس ویڈیو میں آپ بٹر فلائی سینڈلز کے دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیں کتنا خوبصورت سا ایک ڈیزائن آپ کو نظر آ رہا ہے اس ویڈیو میں آپ کو مزید خوبصورت ڈیزائن نظر آئیں گے اس لیے ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا یہ دیکھیں بہت خوبصورت ڈیزائن ہیں سینڈلز کے بٹر فلائی سینڈلز کے یہ ڈیزائن بہت ہی خوبصورت اور عمدہ ہیں مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا فی امان اللہ